بانو قدسیہ کہتی ہیں، مرد اس عورت سے کبھی تعلق ختم نہیں کرتا جو اس سے سچا پیار کرتی ہو۔ نفسیات کہتی ہے، ایک عورت کا رونا عام سی بات ہے، مگر جب ایک مرد روتا ہے تو وہ ایک عورت سے 10 گنا زیادہ ذہنی تکلیف سے گزر رہا ہوتا ہے۔ مجھے ان مردوں پر دلی افسوس ہوتا ہے جن کی بیوی کسی اور کی گرل فرینڈ رہ چکی ہو۔ مرد جب کسی عورت سے حقیقی معنوں میں محبت کرتا ہے تو پھر کسی غیر کی نظر بھی اس پر گوارا نہیں کرتا۔ بیوی کا قد شوہر سے چھوٹا ہی ہونا چاہیے، کیونکہ جب بات کرنی ہو تو بیوی سر اٹھا کر بات کرے اور شوہر سر جھکا کر سنے۔ قسمت اور بیوی تنگ تو کرتی ہے، لیکن جب ساتھ دیتی ہے تو زندگی بدل دیتی ہے۔ نمک حرام اور بد نظر انسان کا پہلا شکار اس کا حسن ہوتا ہے۔ لوگوں کو دوسروں کے لیے بدلے ہوئے رویے نظر آ جاتے ہیں اور اپنی حرکتوں کا پتہ نہیں ہوتا، جو اس تبدیلی کی اصل وجہ ہوتی ہے۔ عورت کو محبت ہونے میں بہت دیر لگتی ہے، کیونکہ وہ وفا کو پہلے اور محبت کو بعد میں رکھتی ہے، اور وفا کرنا محبت کرنے سے ذرا مشکل ہوتا ہے۔ جب آپ کا غصہ اور آپ کا غرور باقی ہے تو اپنے آپ کو نیک لوگوں میں کبھی شمار مت کرنا۔ جسے تمہاری اچھی یا بری عادت کی پرواہ نہیں، وہ تمہارا دشمن ہے، اور جو تمہاری اصلاح کی فکر کرتا ہے وہ تمہارا سچا دوست ہے۔ باتیں ایسی کہ وفا انہی پر ختم، اور جب نبھانے کی بات ہوئی تو مجبور نکلے۔ شروع شروع میں پیار اور پرواہ کرنے والا رشتہ آخر میں انتظار اور ذہنی مریض بنا کر چھوڑ دیتا ہے۔ گھر کے اندر موجود اس مزدور کی قدر کریں جو آپ کی زندگی میں آئی ہے اور پھر کبھی چھٹی پر بھی نہیں گئی۔ آج کل لوگوں کو چکر باز لوگ راس آتے ہیں، سچے اور مخلص لوگوں کو پاگل اور ذہنی مریض کے لقب میں ملتے ہیں۔ جس طرح لیمو کی ایک بوند 1000 لیٹر دودھ کو خراب کر دیتی ہے، اسی طرح انسان کی انا بھی اچھے سے اچھے رشتے کو برباد کر دیتی ہے۔ لوگ لباس دیکھنے میں اتنے مصروف ہوتے ہیں کہ انہیں اخلاق دیکھنے کا وقت ہی نہیں ہوتا۔ انسان کتنا ہی امیر کیوں نہ ہو جائے، کتنے ہی خواب پورے کیوں نہ کر لے، لیکن مطمئن کبھی نہیں ہوتا۔ جسے ہر عورت اچھی لگے اسے مرد نہیں کہتے۔ جس دن مرد جنسی آسودگی اور نسل بڑھانے کی سوچ سے نکل کر عورت کے ٹیلنٹ، ذہانت، قابلیت اور افکار سے شادی کرے گا، اس دن یہ معاشرہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ جس لڑکی کے بازوؤں پر بال زیادہ ہوں تو سمجھ جاؤ وہ لڑکوں کی طرف جلدی مائل نہیں ہوتی۔ جس لڑکی کی ٹانگوں پر زیادہ بال ہوں سمجھ جاؤ ایسی عورت اپنی مرضی سے شادی نہیں کرتی۔ جو لڑکی ناراض جلدی ہو جاتی ہو تو سمجھ جاؤ ایسی لڑکی کا دل مکھن کی طرح نرم و ملائم ہے۔ جو لڑکی ہر وقت بن سنور کر رہتی ہو تو سمجھ جاؤ ایسی لڑکی صرف اور صرف تعریف کی بھوکی ہے۔ جو لڑکی بار بار انجان کو بھائی بلائے، ایسی لڑکی مضبوط کردار کی نہیں ہوتی۔